بالकुल उसी वक्त डॉक्टर कमरे में दाखिल हुआ। मैंने चुड़ैल की तरफ देखा तो मुझे अपनी आंखों पर यकीन नहीं आया, क्योंकि वहाँ चुड़ैल के बजाय नर्स की खून से लथपथ लाश पड़ी थी। डॉक्टर डॉक्टर, मैंने उसे नहीं मारा, ये चुड़ैल थी, नर्स नहीं थी, मुझे मारने आई थी। मैंने डॉक्टर को देखते ही उसे वजाहत दी, जो यकीनन बेसूर थी। डॉक्टर ने सिक्योरिटी के एहलकारों को बुलाया, जिन्होंने मुझे पागल समझते हुए पकड़कर काबू में किया, और डॉक्टर ने जल्दी जल्दी मुझे इंजेक्शन लगा दिया, जिसके साथ ही मेरी आंखों के सामने अंधेरा छाता गया और मैं बेहोश हो गया। जब मुझे होश आया तो मैंने खुद को पहले की बजाय किसी और कमरे में पाया। अभी तक मैं गुनूदगी के आलम में था। मैंने उठने की कोशिश की, लेकिन मुझसे हिला ना गया। मैंने समझा शायद कमज़ोरी की वजह से ऐसा महसूस हो रहा है, लेकिन जब मैंने गौर किया तो मेरी दोनों हाथों और पाँव स्ट्रेचर के दोनों तरफ से बहुत मजबूती के साथ बंधे हुए थे। कमरे का दरवाज़ा खुला और उसी डॉक्टर के साथ चंद पुलिस एहलकार भी अंदर दाखिल हुए। डॉक्टर और पुलिस ऑफिसर ने आपस में कोई बात की और इस ऑफिसर के अलावा बाकी सब बाहर चले गए। ऑफिसर, मैंने उस नर्स को नहीं मारा। आप शायद मुझे पागल समझेंगे, लेकिन वो नर्स नहीं थी, बल्कि चुड़ैल थी जो मुझे मारना चाहती थी। वो मेरे ऑफिस में भी काम करती है। आप मेरे ऑफिस से आलिया नाम की लड़की को गिरफ्तार करवाएं। आप पे सब कुछ आश्कार हो जाएगा। मैंने खुद को नॉर्मल रखने की कोशिश करते हुए पुलिस को सारी तफसील बताई, लेकिन इसके बावजूद मेरी बड़बड़ाहट वाज़ेह तौर पर नज़र आ रही थी। तकरीबन 2 घंटे तक पुलिस वाला मुझसे मुख्तलिफ किस्म के सवालात करता रहा और उसके बाद चला गया। थोड़ी ढारस बंदी कि अब आलिया के गिरफ्तार होते ही गुत्थी सुलझ जाएगी और मुझे इस जहनी, नफ्सियाती और जिस्मानी अजियत से छुटकारा मिलेगा। 1.5 घंटे बाद पुलिस ऑफिसर दोबारा आया। अच्छा, तो आलिया कितने अरसे से दफ्तर में बतौर आपकी पर्सनल असिस्टेंट काम कर रही थी? पुलिस ऑफिसर ने पूछा। तकरीबन 6 महीने से ज़्यादा अरसा हो गया था उसे मेरे दफ्तर में काम करते हुए, और मैंने अभी थोड़ी देर पहले तो आपको सारी तफसील बताई थी। आप दोबारा क्यों पूछ रहे हैं? और आलिया कहाँ है? मैंने परेशानी के आलम में पुलिस ऑफिसर से पूछा। आप खुद पागल हैं या हमें पागल बनाने की कोशिश कर रहे हैं? ऑफिसर मुझ पर चिल्लाया। अब की बार उसके लहजे में बहुत करख्तगी थी। क्या मतलब आपका ऑफिसर? मेरा ये मतलब है कि आपके दफ्तर में आलिया नाम की कोई भी लड़की काम नहीं करती, और आपके पर्सनल असिस्टेंट की सीट भी पिछले 6 महीने से खाली है। न सिर्फ ये, बल्कि आपके ऑफिस के स्टाफ के मुताबिक आप पिछले कई अरसे से बहुत अजीब व गरीब किस्म की हरकतें कर रहे हैं। अपने दफ्तर के कमरे में खुद से बातें करते हुए पाए गए हैं। असिस्टेंट की टेबल पर रोजाना खुद से बातें करते हैं, और आपके दफ्तर और घर में नशे की गोलियां भी पाई गई हैं। मैं तख्ते के आलम में पुलिस ऑफिसर की बातें सुन रहा था, और मेरे जहन के किसी कोने में ख्याल परवान चढ़ रहा था कि शायद ये पुलिस वाला मुझसे कोई घिनौना किस्म का मजाक कर रहा है, या मैं कोई ख्वाब देख रहा हूँ। लेकिन उस वक्त मुझे शदीद झटका लगा जब पुलिस वाले ने मुझे सीसीटीवी वीडियो दिखाई, जिसमें मैं रोजाना आलिया की टेबल के पास खड़ा आलिया से बातें करता था। लेकिन अब वीडियो में कहीं पे भी आलिया का नामो निशान तक नहीं था। उसके बाद अगले कई मिनट तक पुलिस वाला मुझसे पता नहीं क्या कुछ कहता रहा, लेकिन मेरा दिमाग मुकम्मल तौर पर माऊफ हो चुका था। मुझे पुलिस वाले की कोई भी बात समझ नहीं आ रही थी। एक मर्तबा फिर मेरी आंखों के सामने सब कुछ धुंधलाहट का शिकार हो गया, और थोड़ी ही देर में हर तरफ तारीकी छा गई। आज आपको अदालत में पेश किया जाएगा, डॉक्टर ने मेरी रिपोर्ट चेक करते हुए मुझे बताया। सुल्तान साहब, मैंने ऐसे कुछ केसेस पहले भी देखे हैं। मैं आपको एक मुखलिसाना मशवरा दे रहा हूँ कि अदालत में आपका वकील जो कुछ भी आपसे पूछे, आपने उसे यही जवाबात देने हैं। डॉक्टर ने मुझे मुकम्मल तफसील से सारी सूरत हाल से निपटने का तरीका समझाया। तो क्या आप ये जानते हैं कि मैं अदालत में कबूल करूँगा कि मैं पागल हूँ? मैंने लाचारगी से डॉक्टर से पूछा। आपके ऊपर कत्ल का मुकदमा चल रहा है। अगर आप ये सब कुछ नहीं करते तो आपको 25-30 साल की कैद होगी, या हो सकता है फांसी दे दी जाए।
لیکن اس طریقے سے آپ کو عدالت کسی پاگل خانے بھیج دے گی جہاں پر کم از کم آپ جیل سے 1000 گنا بہتر زندگی گزار سکیں گے۔ لیکن ڈاکٹر، میں پاگل ہرگز نہیں ہوں، یہ سب کچھ مجھے نظر آتا ہے، مجھے ایسے ڈراؤنے قسم کے خواب آتے ہیں، مجھے عجیب عجیب چیزیں نظر آتی ہیں۔ میں نے روتے ہوئے ڈاکٹر سے کہا، آپ کے عدالت جانے کا وقت ہو چکا ہے۔ چند پولیس اہلکار کمرے میں داخل ہوئے، اسٹریچر سے بندھے ہوئے میرے دونوں ہاتھ اور پاؤں کھولے گئے، ہتھکڑیاں لگا کر مجھے اسپتال کے کمرے سے باہر پولیس کی گاڑی تک لایا گیا۔ عدالت پہنچنے کے 1 گھنٹے بعد میرے کیس کی کارروائی شروع ہوئی۔ تمام جوابات میں نے اپنے وکیل کے کہنے کے مطابق دیے۔ تقریباً 1.5 مہینے تک میرا کیس ایسے ہی چلتا رہا اور بالآخر نفسیاتی مریض تصور کرتے ہوئے عدالت نے مجھے ایک پاگل خانے میں داخل کرانے کے احکامات جاری کر دیے۔ یہاں پر جلد ہی میں نے خود کو ماحول کے مطابق ڈھال لیا۔ اسی ڈاکٹر کو میں نے اپنا ذاتی ڈاکٹر بنا لیا جو ہر ہفتے مجھے باقاعدگی سے چیک کرنے آتا ہے۔ اس کے مستقل علاج سے میری طبیعت اب پہلے سے بہت زیادہ بہتر ہو چکی تھی۔ اب مجھے ڈراؤنے خواب بھی بالکل کم آتے تھے۔ میری روٹین بہت بہتر ہو گئی تھی، کھانا پینا وقت پر تھا اور چند اپنے جیسے سمجھدار قسم کے پاگلوں سے دوستی بھی ہو گئی تھی، جو پاگل تو نہیں تھے لیکن حالات کی ستم ظریفی اور لوگوں کی خود غرضیوں کی وجہ سے اس وقت پاگل خانے میں موجود تھے۔ وقت اسی طرح گزرتا گیا اور پتہ بھی نہیں چلا۔ 5 سال گزر گئے اور باقی میرے علاج کے فقط 2 ہفتے رہ گئے۔ عدالت پہلے ہی میرے قتل کو میرے پاگل پن کی وجہ قرار دے کر مجھے علاج مکمل ہونے کے بعد رہا کرنے کے احکامات جاری کر چکی تھی۔ اس 5 سال کے عرصے کے دوران میں نے اپنی زندگی میں بہت کچھ سیکھا تھا۔ اپنے مشاہدات اور تجربات کی بنیاد پر اپنے جیسے لوگوں کو ایسی مشکلات سے بچانے کے لیے میں نے ایک کتاب بھی مکمل کر لی تھی جسے اپنے رہا ہونے کے ساتھ ہی شائع کروانا تھا۔ آج اگر میں زندہ تھا تو اس کا پہرا ڈاکٹر جمال کو جاتا تھا، جن کی حوصلہ افزائی اور مسلسل رہنمائی کی بدولت میں نے کڑوا وقت بہت صبر کے ساتھ گزارا۔ آپ باہر جاتے ہی ہمیں بھول جائیں گے نا؟ میرے دوستوں نے مجھ سے الوداعی ملاقات کرتے ہوئے کہا۔ اسپتال سے آج میرے جانے کا دن تھا۔ جہاں مجھے جانے کی خوشی تھی وہیں ان چند دوستوں کی حالات کا دکھ بھی تھا، کیونکہ صرف میں ہی ان کے دکھ کو سمجھ سکتا تھا۔ میں نے خود سے وعدہ کیا تھا کہ اسپتال سے نکلتے ہی میں ان تمام لوگوں کے حق کے لیے، ان کی آزادی کے لیے لڑوں گا۔ اسپتال کے پورے اسٹاف سے ملنے کے بعد میں جانے کے لیے سیڑھیوں کی طرف چل دیا۔ سیڑھیوں کے پاس پہنچ کر میں نے ایک دفعہ پھر تمام لوگوں کو پیچھے مڑ کر دیکھا اور فرتے جذبات پر قابو نہ رکھتے ہوئے میرے آنسو بہنا شروع ہو گئے۔ میں جلدی سیڑھیوں کی طرف مڑا تو مجھے سامنے لگے شیشے سے باہر نیچے کی جانب کچھ شناسا سے چہرے نظر آئے۔ میں نے دوبارہ مڑ کر شیشے کی طرف دیکھا، گو کہ میں 4تھی منزل پر موجود تھا، لیکن اس کے باوجود باہر کھڑے چہرے پہچاننے میں مجھے 2 سیکنڈ بھی نہیں لگے۔ یکدم میرے چہرے کے تاثرات بدل گئے اور غصے سے میرا چہرہ لال ہو گیا اور میرا خون کھولنا شروع ہو گیا۔ باہر عالیہ اور اس کا وہی بھتیجا مانی کھڑے تھے۔ جیسے ہی میری نظر ان پر پڑی وہ مجھے ہی دیکھ رہے تھے، جیسے میرا انتظار کر رہے ہوں۔ انہیں دیکھتے ہی میرے سامنے میری زندگی کے پچھلے 5 سال کی بربادی کے سارے مناظر چلنا شروع ہو گئے۔ مجھے میری خوشیوں سے بھرپور زندگی سے عذابوں کے دلدل میں دھکیلنے والی ملازمہ میرے سامنے کھڑی تھی۔ میں اپنے غصے پر قابو نہ پاتے ہوئے فوراً سیڑھیوں کی طرف بھاگا۔ مجھے اچانک یوں بھاگتے دیکھ کر اسپتال کا عملہ بھی پریشان ہو کر میرے پیچھے آنے لگا۔ عالیہ کو دیکھ کر میری آنکھوں میں خون اتر چکا تھا۔ میں بہت تیزی سے نیچے کی جانب بھاگا جا رہا تھا۔ دوسری منزل کی سیڑھیوں پر سے اترتے ہوئے اچانک میرا پیر پسلا اور میں بری طرح پسلتے ہوئے سیڑھیوں کے سامنے لگے شیشے کو توڑتے ہوئے نیچے جا گرا۔ میں صحیح سلامت کھڑا تھا، لیکن نیچے زیر تعمیر عمارت کی بنیادوں میں پڑے سریوں کے اندر ایک لاش دھسی پڑی تھی۔ ایک سریا میری آنکھوں میں گھس چکا تھا، ایک کھوپڑی کے اندر، اور 5 سریے میرے جسم کے باقی حصوں میں شامل ہو چکے تھے۔ یہ لاش میری ہی پڑی ہوئی تھی اور زندگی سے ہمیشہ کے لیے آزادی حاصل کر کے میری روح کھڑی تھی، جس کے اندر اب انسانیت نہیں تھی۔ وقت و جگہ کی قید سے آزاد ہو کر اب میری بھٹکتی ہوئی روح کا مقصد صرف اور صرف بربادی تھا۔ اب میں ہر جگہ
ہر وقت موجود ہوں۔ جب آپ میری زندگی کا یہ اذیتوں بھرا واقعہ پڑھ رہے ہوں گے، میں اس وقت آپ ہی کے پاس، آپ کے ارد گرد کہیں پہ موجود ہوں گا۔